بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم سامعین و ناظرین اقامت کے متعلق ایک بھائی نے پوچھا ہے کہ اگر کسی وجہ سے نماز کا اعادہ کرنا پڑے نماز دوبارہ پڑھنی پڑ جائے تو کیا دوبارہ نماز باجماعت جب پڑھیں گے تو اس کے لیے اقامت بھی دوبارہ کہی جائے گی یا نہیں تو اس کے لیے حضرات فقہاء کرام نے لکھا ہے کہ اگر فوراً جو ہے وہ دوسری جماعت شروع ہو گئی ہے پہلی جماعت اور دوسری جماعت کے درمیان وقفہ نہیں ہے تو ایسی صورت میں وہ پہلی اقامت کافی ہو جائے گی دوبارہ اقامت کہنے کی ضرورت نہیں ہے لیکن اگر اس کے اندر وقفہ زیادہ گزر جاتا ہے اور اس کے بعد پھر دوبارہ نماز کا اعادہ کیا جاتا ہے اس کو لٹایا جاتا ہے تو ایسی صورت میں اقامت کہنا بہتر ہے۔